अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, एक दिन गुजर गया पीडीएम के शिराजे को बिखरे हुए, लेकिन आज थोड़ा सा कोशिश की गई तमाम साइडों से कि जी बताया ये जाए कि नहीं, पीडीएम कायम है, पीडीएम इंटैक्ट है। और शायद खाकान अब्बासी साहब ने भी गुफ्तगू की, राजा परवेज़ अशरफ साहब ने भी गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि जी पीपल्स पार्टी ने सिर्फ सीईसी में का वक्त मांगा है कि वो अपनी सीईसी से ज़रा इजाज़त ले आएँ। और ज़्यादातर का ख्याल ये है कि इस दफ़ा सीईसी उनको पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को इस्तीफ़ों की इजाज़त दे देगी, जो कि हमें नहीं लग रहा, कम से कम मुझे नहीं लग रहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो पहले दिन से इस मौक़िफ़ पर कायम थी कि कोई भी मैदान खुला नहीं छोड़ना चाहिए, चाहे वो पार्लियामेंट हो, चाहे वो प्रोविंशियल असेंबलीज़ हो, चाहे वो सेनेट हो। इस्तीफ़े इज़ नॉट एन ऑप्शन फॉर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एज वी स्पीक नाउ। अभी आने वाले दिनों में क्या होता है, सीईसी क्या फैसला लेती है, ये यकीनन एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जिस दिन सीईसी होगी उसके बाद हमें पता चलेगा। लेकिन अभी तक हमें ये लगता है कि शायद ये पॉसिबल नहीं होगा। अब इतलात कुछ ऐसी भी आ रही हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में भी कुछ ऐसे ग्रुप्स, अनासर या धड़ा है जो कि बेसिकली इस्तीफ़ों की मुखालफत में बात कर रहा है। और उनका भी यही ख्याल है कि जनाब पीपल्स पार्टी का अब तक का डिसीजन वाइज था, बेहतर था और वो काफ़ी मौसर भी साबित हुआ। और आपने देखा कि जिस तरह ज़िमनी इंतखाबात में और उसके बाद फिर सेनेट के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी की स्ट्रेटेजी की वजह से ही पीडीएम ने सबसे बड़ी जीत जो कहते हैं, जिसको जो सेनेट के इंतखाब में यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जिताना एक कोई छोटी बात नहीं थी। मतलब पार्लियामेंट के अंदर जहां पे हुकूमती पार्टी की अक्सरियत हो, वहां से अपोजिशन का कैंडिडेट सेनेटर मुंतखब करवाना ये कोई आसान बात नहीं थी। तो कुछ पीएमएलएन के अंदर भी मामला चल रहे हैं। आज साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब ने, जिनकी तबीयत नासाज है और भी वो पाकिस्तान नहीं आना चाहते, मरियम साहिबा ने भी कल कह दिया था कि जी वो किसी को कोई हक नहीं है कि वो मियां नवाज शरीफ साहब को वापस बुलाएं। और फिर उन्होंने ये भी कह दिया था कि जिसने मियां नवाज शरीफ से बात करनी है वो पहले मुझसे आके बात करे। अब ये दोनों बातें जो हैं वो मरियम नवाज साहिबा ने क्यों की? क्योंकि कल के पीडीएम में इन दोनों बातों के हवाले से मुखातिब मियां नवाज शरीफ साहब को और मरियम साहिबा को आसिफ अली जरदारी साहब ही हुए थे। मरियम साहिबा ने ये क्या उनको जवाब दिया या किसी और को, ये भी जानने की कोशिश करेंगे। दूसरा जो इस वक्त मामला है वो है लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के हवाले से। सेनेट में पीएमएलएन ने तो आज नाम भी दे दिया कि जी सेनेटर आजम तारड़ जो अभी मुंतखब हुए हैं वो उनके नामजद लीडर ऑफ द ऑपोजिशन होंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ख्याल है कि सिंगल पार्टी मेजॉरिटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है, इसलिए लीडर ऑफ द ऑपोजिशन उनके पास होना चाहिए। लेकिन इसका एक तरीकाकार है, तमाम मेंबरान दस्तखत करके चेयरमैन को देते हैं कि जनाब हमें इस शख्स पर एतमाद है कि ये हमारा लीडर ऑफ द ऑपोजिशन हो सकता है। ये भी एक मरला है, कहा जा रहा है कि ये भी शायद बोन ऑफ कंटेंशन बनेगी पीडीएम के अंदर। और यहां भी शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अकेली तन्हा रह जाए और बाकी पीडीएम जो है वो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मुंतखब कर लें। जिस तरह पीएमएलएन ने कहा है कि ये तब तय हो गया था कि जब चेयरमैन सेनेट के लिए यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का नाम, डिप्टी चेयरमैन के लिए अब्दुल गफूर हैदरी का नाम, और पीएमएलएन को यह तय हो गया था कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की सीट दी जाएगी। पीएमएलएन का यही ख्याल है कि कम से कम उस बात का तो इनको ख्याल रखना चाहिए कि एक इत्तफाक हुआ था तमाम पीडीएम के दरमियान। और अब अगर पीपल्स पार्टी ये कहेगी कि क्योंकि उनकी पार्टी सिंगल लार्जेस्ट मेजॉरिटी रखती है, बीइंग ए सिंगल पार्टी, इसलिए उनका लीडर ऑफ द ऑपोजिशन होना चाहिए, ये शायद अब कबूल नहीं होगा। इस मामले में ये सारे मामला अब देखते हैं किस रुख चल रहे हैं, क्या मामला होते हैं। प्राइम मिनिस्टर की तरफ से इतलात ये आ रही हैं कि वो अब बहुत ज़्यादा गेयर अप हो गए हैं, वो चीज़ों को बेहतर करना चाहते हैं, गवर्नेंस के मॉडल को तब्दील करना जा रहे हैं, गवर्नेंस में बेहतरी लाना चाहते हैं। और इतलात ये भी आ रही हैं कि शायद वो आने वाले दिनों में कुछ काबीना में भी रद्दो बदल करें। अभी तक के इस हवाले से कोई कंफर्म खबर तो नहीं है, लेकिन इतलात ऐसी ही आ रही हैं। इन्हीं तमाम मामलों पर बात करने के लिए मुझे इस्लामाबाद स्टूडियो में ज्वाइन की अब्बास, तज्जियाकार, एंकर, जर्नलिस्ट, बहुत बहुत शुक्रिया अमीर अब्बास आपका।
میجر جنرل اعجاز اعوان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ جنرل صاحب آپ کے بھی وقت کا. جنرل صاحب میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ریزن آپ کو پتہ ہی ہے, اور اس کے بعد وہ رپورٹر نے پوری ایک رام کہانی سنائی کہ جی پیپلز پارٹی یہ فائدہ لے رہی ہے, پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کی گود میں جا کے بیٹھ گئی ہے, یہ ہو گیا. تو پھر میاں نواز شریف نے کہا کہ جب سب باتیں آپ کو پتہ تو کہ میرے منہ سے کیوں کہلوانا چاہتے ہیں. تو یہی وجہ ہے جو پرائم منسٹر سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف صاحب اشارتاً کہنے کی کوشش کر رہے ہیں, یا پیپلز پارٹی کا ایک جمہوری اور عوامی فیصلہ ہے کہ استعفے ابھی فی الحال نہیں دینے چاہیے یا سی میں جانا چاہیے؟ تھینک یو ویری مچ امیر. دیکھیے بات سنیں, اس میں جو لاجک ہے, جو سب سے مؤثر ترین جماعت تھی پیپلز ڈیموکریٹک موومنٹ میں, وہ پاکستان پیپلز پارٹی تھی. اس کی وجہ کہ ان کی سندھ میں حکومت تھی, ایوان میں ان کی اکثریت تھی. ان کے مقابلے میں فضل الرحمان صاحب کا سوائے رینٹ اے کراؤڈ کے ان کی کوئی اہمیت نہیں تھی, اور مسلم لیگ نون کا جو بیانیہ تھا اس میں اتنی بڑی کمزوری ہے کہ نواز شریف خود عمر بھر کے لیے نااہل ہو چکے ہیں, مقدمات میں وانٹڈ ہیں. اس وقت وہ ایبسکونڈ کر کے ملک سے باہر انہی ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹس میں بیٹھے ہیں جہاں جسٹس بشیر کا ڈیسیژن ان کے خلاف آ چکا ہے, بیٹی ان کی سزا یافتہ ہے. تو ان کا تو سٹیک پہ کچھ تھا ہی نہیں. وہ تو چاہیں گے کہ یہ پورے کا پورا نظام دھڑام سے گر جائے اور پھر شاید وہ نئی قرآن اندازی میں نئے انتخابات میں اپنی کوئی پوزیشن بنا سکیں. لیکن پیپلز پارٹی کے سٹیکس بہت ہائی تھے. انہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف جانے کی بجائے انہیں اپنی پروونشل گورنمنٹ بچانی تھی, اپنا سٹیچر قائم رکھنا تھا. اور پھر جو پرانے سکورز ہیں, لیٹس ایکسیپٹ اٹ کہ یہ لوگ حریف ہیں, حلیف نہیں ہیں. اگر کل انتخابات ہوتے ہیں تو انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑنا ہے. جنرل صاحب الیکشن نہیں لڑیں گے. جنرل صاحب معذرت سے حافظ حسین ہمارے ساتھ ہیں, وہ ذرا ان کی طبیعت بھی ناساز ہے, تو انہوں نے کہا ہے کہ میں مختصر ٹائم دے سکوں گا اور وہ مختصر بات کرنا چاہتے ہیں. حافظ حسین احمد صاحب بہت بہت شکریہ جی وقت دینے کا. مختصراً حافظ حسین احمد صاحب, آپ کی پیشن گوئی بھی پہلے تھی. آپ نے پچھلے مہینے ہی شاید 22 فروری کو شاید کہہ دیا تھا کہ یہ جو پی ڈی ایم ہے یہ بس اس کا نتیجہ کچھ ایسا ہی نکلے گا. تو کل جو ہوا ہے آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب بہت غصے میں صرف مختصر بات بتا کر چلے گئے, اور انہوں نے مطلب یہ بھی مناسب نہ سمجھا کہ صحافیوں کے سوالوں کے جواب دے سکیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ پی ڈی ایم میں اب ہونے کیا جا رہا ہے, کیا ہوا ہے, اور آئندہ کا زرداری صاحب کا لائحہ عمل آپ کو کیا لگتا ہے, پیپلز پارٹی کا لائحہ عمل؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جہاں تک کل کا تعلق ہے تو یہ بات ہم تقریباً 2-2.5 سال سے مولانا فضل الرحمان صاحب کو اپنے اجلاسوں میں پارٹی کے سمجھاتے رہے ہیں, اور اس کی پاداش میں ہی انہوں نے ہمارے خلاف جس انداز میں کارروائی کا اعلان کیا. ہم سمجھتے ہیں کل تو مولانا صاحب کے لیے ایک ہی راستہ تھا کہ وہ پریس کے سامنے ہی کم از کم اپنے استعفے کی بات کرتے, کیونکہ اب جو استعفوں کا مسئلہ تھا وہ یقیناً ہمیں یاد ہے کہ پرویز مشرف کے دور میں جب مولانا فضل الرحمان صاحب قاضی حسین احمد نے فیصلہ کیا تھا کہ اگر ایک بل خواتین کے حوالے سے اگر پاس ہوتا ہے تو ہم استعفیٰ دیں گے, تو سب نے تیار ہو کر استعفیٰ دیا, اور میں اسی دن سے استعفیٰ دے کے نکلا. لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کیونکہ صوبہ خیبر پختونخوا میں حکومت تھی, تو انہوں نے تمام اللہ کے ساتھ اور قوم کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں سے انحراف کرتے ہوئے استعفیٰ نہیں دیا. آج وہی صورتحال زرداری صاحب نے اپنایا ہے, کیونکہ زرداری صاحب سمجھتے ہیں کہ ان کا صوبہ سندھ میں جو صورتحال ہے اور اپنے جو معاملات ہیں وہ اس حوالے سے انہوں نے پہلے ہمارا موقف ان کے سامنے بھی واضح تھا اور ان کا موقف بھی واضح تھا, لیکن یہ طفل تسلیاں دے رہے تھے, اور انہوں نے تو آئینہ دکھا دیا نواز شریف صاحب کو کہ آپ آ جائیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو پرانے حسابات ہیں انہوں نے بڑے اچھے انداز میں چکا دیے ہیں. اب جہاں تک تعلق ہے استعفوں کا, تو 3 استعفے لینے کے لیے نکلے تھے, عمران خان, جنرل باجوہ, جنرل فیض حمید صاحب. اس کے بعد پھر استعفے لے نہیں سکے, تو پھر دینے کی بات آئی, وہ دے نہیں سکے. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ جو لانگ مارچ تھا وہ رینٹل مارچ کی صورت اختیار کر چکا تھا,
اور مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے لوگ نہیں آتے تھے. پھر JUI کے غریب اور مدارس کے طلباء اور علماء جو ہے اس میں خوار ہوتے تھے، جس کی ہم نے مخالفت کی ہے. اور الحمدللہ ہماری جو تمام خدشات تھے جس حوالے سے بات ہو رہی تھی وہ تمام کے تمام ایک سب کے سامنے آ گئے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی موقع ہے کہ پارلیمنٹ اور اداروں کے حوالے سے متفقہ طور پر مسئلہ وہاں پر لے جایا جائے، کیونکہ سینٹ کے الیکٹورل کالج کو توڑنے کی بات کی گئی تھی، لیکن اس کے اندر بھی انہوں نے فوری طور پر حصہ لیا، ضمنی الیکشن میں بھی حصہ لیا، اور قومی اسمبلی جسے دھاندلی کی پیداوار سمجھتے تھے وہاں سے بھی اپنا سینیٹر گیلانی صاحب کو منتخب کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ تمام تر جو چیزیں تھی وہ سامنے آ گئی ہیں. اب اداروں میں جا کر ہی میں سمجھتا ہوں کہ مستقبل کے حوالے سے لائے عمل طے کیا جائے، اور آگے جو الیکشن ہونے والے ہیں یا جو اصلاحات ہیں اس کے لیے کام کیا جائے. کیونکہ الیکشن کمیشن کل تو ان کے خلاف تھی PDM، آج الیکشن کمیشن ان کے آنکھوں کا تارا ہے، اور ہو سکتا ہے کل ایک دو فیصلوں کے بعد پھر صورتحال تبدیل ہو جائے. تو میں سمجھتا ہوں جب تک رولز اور آئینی اور قانونی تقاضے پورے نہیں ہوں گے تو یہ صورتحال چلتی رہے گی. چلے حافظ حسین احمد صاحب، اب آج تک کی صورتحال پر آپ PDM کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ بہت ہی مختصراً مجھے بتا دیں. میں ایک ہی جملہ کہوں گا کہ مستقبل اس کا ہوتا ہے جس کا ماضی ہو، جس کا کوئی ماضی نہیں ہے اس کا کوئی مستقبل نہیں ہے. بہت بہت شکریہ حافظ صاحب، سابق جنرل سیکرٹری بھی رہے اور سب سے سینئر ترین ممبر جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھی گروپ میں، لیکن اب علیحدہ ہو چکے ہوئے ہیں، اور بڑی دانش مندی کی باتیں بتاتے رہے لیکن انہوں نے نہیں سنی. جنرل صاحب پلیز آپ اپنا کمنٹ پورا کریں. اب آپ کے سامنے کچھ تھوڑی سی ایک دی ادر سائڈ آف دی پکچر بھی ہے کہ ایک مطلب بہت ہی ریسپیکٹیبل ممبر بہت عرصہ نیشنل اسمبلی میں رہے، اور پھر آج انہوں نے آپ کو بتا بھی دیا کہ جنرل مشرف کے ساتھ کیا ڈیل کر کے اور کیا کس طرح استعفوں پر مکر گئے. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ PDM کا اس تناظر کو اگر دیکھیں تو کیا لگتا ہے فیوچر؟ دیکھیں میں اس میں دو باتیں صرف اور کہنا چاہتا ہوں کہ یہ سمجھتے تھے، نواز شریف صاحب سمجھتے تھے کہ وہ ملک سے باہر بیٹھ کر ایبسکونڈ کر کے اسحاق ڈار کو پرائم منسٹر صاحب وہاں پہنچائے بحفاظت، وہ وہاں بیٹھ کر اپنی سزا یافتہ بیٹی کے ذریعے آصف علی زرداری کو اور 11 جماعتوں کے اس اتحاد کو ڈکٹیٹ کریں گے، اور وہ لیڈ رول کریں گی. اگر ان کے مختلف مواقع پر ان کی بات چیت سنیں جو انہوں نے جا کر بہاولپور میں کہی تھی جلسے میں، کہ حالانکہ PDM کا پلیٹ فارم تھا، اور مریم نواز نے کہا کہ اگر میں آپ لوگوں کو کہوں کہ اسلام آباد کی طرف چلنا ہے تو کیا میرے حکم پر چلو گے؟ تو وہ ساتھ کھڑے ہوئے تھے پیپلز پارٹی والے بھی اور PDM والے. تو وہ اپنی لیڈرشپ اسٹیبلش کر رہی تھی ان کے کندھوں کو استعمال کر کے. بڑا مناسب لفظ استعمال کیا، رینٹ اے کراؤڈ استعمال کر کے فضل الرحمان کا. اور پیپلز پارٹی کو وہ سمجھتی تھیں کہ وہ بلاول زرداری کو متاثر کر کے شاید اپنے جو عزائم ہیں ان میں کامیاب ہو جائیں گی. تو آصف علی زرداری بہت منجھے ہوئے سیاست دان ہیں. اگر مجھ سے آپ پوچھیں تو آج کے جو سیاسی افق ہے اس پر اگر کوئی سیاست کو سمجھتا ہے تو ایک چودھری شجاعت حسین ہے اور دوسرا آصف علی زرداری ہیں. تو آصف علی زرداری کبھی بھی ان کے مریم نواز کے ڈکٹیٹس لے کر اپنی صوبائی حکومت سٹیک پہ لگا دیں. انہوں نے تو اس پورے PDM کو استعمال کیا، اور انہوں نے اپنا جو پسندیدہ وزیر اعظم تھا جس نے ان کی خاطر پاکستان کو دھوکہ دیا تھا، اس شخص کو پھر منتخب کروا لیا ان کا سینیٹر یوسف رضا گیلانی صاحب کو. بالکل مجھے اچھی طرح یاد ہے جس دن یہ الیکٹ ہوئے تھے اس دن بھی آپ میرے پروگرام تھے، اور آپ نے اس دن بھی وہی بات کی تھی کہ ایک ہار چور جو ہے وہ آ رہا ہے، یہ کوئی اتنی اچھی بات نہیں. یس بالکل امیر عباس، کیونکہ آپ صرف ایک بات صرف اور مجھے اس لیے یہ آصف علی جو یوسف رضا گیلانی کا الیکشن ہے اس پہ میں یہ جو کچھ ہوا سینٹ کے انتخابات میں پاکستان کا سفیر رہ چکا ہوں باہر. میں
मुझे सोचकर खौफ आता है कि हमारे मुल्क में बैठे हुए सफ़ीर तमाम वेस्टर्न कंट्रीज़ के और तमाम ममालिक के वो इस पस मंज़र को किन अल्फाज में लिख कर भेज रहे होंगे कि यहाँ पर सेनेटर की कीमत क्या है, किस शख्स को सेनेटर मुंतखब किया जा रहा है और किस तरीके से बोली लग रही है अपर ईवान में। बहैसियत पाकिस्तानी, जनरल साहब वेरी राइट, जनरल साहब वेरी राइट, बहैसियत पाकिस्तानी बहुत तकलीफ दे बात है। मरियम साहिबा की दो बातें मुझे, कि किसी को हक नहीं है मियां नवाज शरीफ साहब को बुलाने का, और जिसने बात करनी है मियां नवाज शरीफ से वो मुझसे बात करे। ये दोनों बातें जिस रेफरेंस में की गई वो कल आसिफ जरदारी साहब की हमने सुनी थी कि उन्होंने ये बातें की थी। तो मरियम साहिबा एक तो आदाब का ख्याल रखते हुए कहती हैं कि मैं आपकी बेटी हूँ, और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस में आके ये दो बातें करती हैं। ये मरियम साहिबा ने कहा था ना कि आर या पार होगा 13 दिसंबर को लाहौर के जलसे में। बिल्कुल, ये मरियम साहिबा और मौलाना साहब ने कहा था कि इनको छठी का दूध याद दिला देंगे। ये इन दोनों ने कहा था कि लॉन्ग मार्च की तो जरूरत ही नहीं पड़ेगी, उससे पहले इमरान खान भाग जाएगा मैदान छोड़ के। ये इन दोनों ने ही कहा था, चचा भतीजी ने, कि हम 3 इस्तीफे, जिनका हाफिज साहब ने पहले जिक्र किया कि हम 1 इस्तीफा नहीं लेंगे, 3 लेंगे। ये इन्होंने ही कहा था कि हम जाके चाय पियेंगे पिंडी, और हम तय करेंगे कि हमने पिंडी जाना है या हमने इस्लामाबाद बैठना है। और अब इनकी ठुस हो गई। इनका प्लान ये क्या था, जरा शुरू से देख लेना। 25 जुलाई को इलेक्शन हुआ, 26 जुलाई को ये सारे इकट्ठे होकर एक तस्वीर इन्होंने बनवाई, बड़ी तारीखी तस्वीर है, जिसमें सारे माजी के दुश्मन एक तस्वीर में थे। इन्होंने कहा हम इस इलेक्शन को नहीं मानते। फिर इनका प्लान बी आया, इन्होंने रैबर कमेटियां बनाई, हुकूमत नहीं गई। फिर इनका प्लान सी आ गया, इन्होंने पीडीएम बना दी सितंबर 2020 में, हुकूमत नहीं गई। सही। फिर इनका प्लान डी आ गया, इन्होंने कहा जलसे करेंगे, हुकूमत नहीं गई। फिर इनका प्लान ई आ गया, उन्होंने कहा छोटी छोटी रैलियां करेंगे, हुकूमत नहीं गई। फिर उन्होंने कहा प्लान है, फाइनल प्लान है, लॉन्ग मार्च धड़क तख्ता, उसकी भी ठुस हो गई। बीच में एक रह गया ना, कौन सा? इस्तीफों वाला। वो इसी में था ना, मतलब वो 31 दिसंबर तक की हाँ, डेडलाइन उससे पहले इन्होंने तो, मरियम तो कहती थी कि हम इस्तीफे सारे जमा करवा चुके हैं हाफिज हुसैन, और 2 जिन्होंने चले भी गए थे गलती से, तो उन्होंने कहा था शेरो मेरे शेरो पीछे ना हटना, और मुंह पे मारना इनका। ठीक, सही। कहां इस्तीफे मुंह पे मारे? देखें, सिंध है सोने का अंडा नहीं है, ये सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है। जरदारी साहब की मत नहीं मारी हुई कि वो मुर्गी ज़िबा कर दें अपनी। ये इसी सिंध के बलबूते पर इन्होंने जागीरें बनाई। नवाज शरीफ ने, आपने सुना है कि आप सब जानते हैं, आपको सब पता है कि किसकी तरफ कह रहे थे, कि जरदारी साहब के ऊपर इतना बड़ा इल्जाम लगा रहे थे, या क्या कहना चाहते? उन्होंने बिल्कुल तायद कर दी। वो सवाल तो आप नहीं सुनवा सके जो साफी ने सवाल किया, अजहर जावेद ने। जरदारी साहब के बारे में जो सवाल था, नवाज शरीफ ने तायद कर दी है उस सवाल की, कि बिल्कुल जरदारी साहब जो हैं वो कहीं ना कहीं डील कर रहे हैं। जरदारी साहब अपने स्कोर शॉट, जरदारी साहब ने, हाफिज साहब ने कहा उन्होंने सारा हिसाब चुका दिया, नहीं, उन्होंने सूद समेत हिसाब चुका दिया है जरदारी साहब ने। और वो मरियम नवाज को गड़ी खुदा बख्श बुला के भुट्टो जिंदा है, भुट्टो उसके नारे लगवा दिए। बिल्कुल, बीबी शहीद के कब्र पे फातिहा खानी, और बिल्कुल ये सोच सकते थे आप कभी कि ये भी होगा इस मुल्क के अंदर? वो नवाज शरीफ जिसको आसिफ जरदारी ने कहा था ये नासूर है, लाहौर मॉल रोड पर खड़े होकर ताहिरुल कादरी के जलसे में कहा था नासूर है नवाज शरीफ। उसी नवाज शरीफ की बेटी चल कर गई गड़ी खुदा बख्श और कहा कि जिंदा है, भुट्टो जिंदा है। तो आसिफ जरदारी तो इस पे सबसे बड़ा लूजर कौन रहा है? मौलाना फजल रहमान जिनके पास कुछ नहीं रहा। लेकिन मैं ये दोबारा जनरल साहब से भी पूछना चाहूंगा, मुझे कहा जा रहा है वक्त हुआ एक ब्रेक का, कि ये बड़ी एक दिलचस्प सी बात है कि जहाँ पे आप कहते हैं, मरियम साहिबा कहती हैं जरदारी साहब को कि मैं तो आपकी बेटियों की तरह, और उस हक को सामने रखते हुए मैं आपसे बात कर रही हूँ, और जरदारी साहब माजरत भी कर लेते हैं, और उसके बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप आती हैं तो आप वो बातें करती हैं जो बेसिकली उस पूरे दिन की कार्रवाई में आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से होगी। इस पर मजीद बात करेंगे। नाज़रीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। जनरल साहब, एक चीज़ जानना चाहूँगा कि मशरक़ी तरबियत, बेटियों की तरफ से लिहाज, और जिसमें वो हमने देखा है कि मरियम साहिबा हमेशा ख्याल रखती हैं बुज़ुर्गों का भी, और जिस तरह वो बिलावल के सर पर हाथ भी रखती हैं, दस्ते शफ़क़त। कल जो चीज़ें हमारे सामने आईं वो
اس میں بڑی مختلف چیزیں سامنے آ رہی تھیں. ایک تو یہی کہ جناب ایک کچھ آپس میں مکالمہ بازی ہوئی آصف زرداری صاحب اور مریم صاحبہ کے درمیان, اور اس کے بعد پھر آصف زرداری صاحب نے شاید معذرت بھی کر لی اور انہوں نے کہا کہ آپ کو معذرت کرنے کی ضرورت نہیں تھی. لیکن پریس کانفرنس میں آ کے مریم نواز صاحبہ نے آ کے کہا کہ بھی کسی کو حق نہیں ہے میاں صاحب کو واپس بلانے کا لندن سے, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ رائٹ میرے پاس ہی ہے, یہاں پی ایم ایل این کے پاس ہے. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ جس نے بھی بات کرنی ہے میاں نواز شریف سے وہ پہلے مجھ سے بات کرے. یہ سارے ڈائلاگ کل پی ڈی ایم میں ہوتا رہا, ان کا ڈائریکٹ مخاطب بھی ہوئے آصف زرداری صاحب میاں نواز شریف صاحب سے بھی, اور اس کے بعد اس قسم کا ریئیکشن, اور پھر آ کے یہ بھی کہنا کہ پی ایم ایل این سب سے بڑی جماعت ہے, سب سے بڑا ووٹ بینک ہے, اور ہم جو ہے بس ہمیں شاید کسی کی ضرورت ہی نہیں. دیکھیں ضمیر, باپ بیٹی کے ذہن میں اس قدر انتقام ہے بھرا ہوا ہے, وہ اس طرح ریئیکٹ کر رہے ہیں اپنی اس کنوکشن کو کہ وہ کسی بھی منطق یا لاجک کو ڈس ریگارڈ کرتے ہیں. نواز شریف صاحب کی اگر اٹرنسز آپ سنیں, یہ جو انہوں نے لندن میں کہہ دیا یا اس سے پہلے جو کچھ کہہ چکے ہیں, مریم نواز بھی اسی طرح. آج تو یہ کہتی ہیں جی مجھے والد کے سامنے گرفتار کیا گیا, یہ بھی انہوں نے گلہ کیا ہے. جن والدین کے سامنے ماڈل ٹاؤن میں ان کی بیٹیوں کو گولی ماری گئی اور وہ اپنی بیٹیوں کی لاشیں اٹھا کر گئے تھے, وہ بھی اسی ملک کے باشندے تھے, اور وہ ریاست کے خلاف بغاوت تو نہیں کر رہے تھے. میں نے پہلے آپ کو کہا تھا کہ ان کا جو رویہ ہے, یہ انہوں نے پہلے بیٹی ہونے کا کہا جی میں تو آپ کی بیٹی تھی, بات کی ہے, لیکن جب آصف علی زرداری نے اخلاقاً معذرت کر لی تو پھر یہ اپنے اسی ریئیکشن پر اتر آئیں اور ڈکٹیٹ کرنے لگ گئیں کہ میرے والد کو کوئی آدمی واپس بلانے کا حق نہیں رکھتا. جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ اگر وہ نہیں آتے اور آپ کی ضمانت کینسل ہو جاتی ہے تو کیا حمزہ شریف لیڈ کریں گے پارٹی کو, تو انہوں نے کہا جی نہیں, نواز شریف انگلینڈ سے بیٹھ کے لیڈ کریں گے. تو وہ اپنے چچا کو اور حمزہ شریف کو بیک گراؤنڈ میں دیکھنا چاہتی ہیں, وہ لیڈ رول وہ اور ان کے والد صاحب بھی لے کے چلنا چاہتے ہیں, جس کی طرف آپ نے اپنے انٹرو میں اشارہ کیا کہ پارٹی کے اندر بھی ڈویژن ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. پھر ان کے جو اٹرنسز تھیں ان کے والد صاحب کی, جو کچھ بی بی کے ساتھ انہوں نے اپنی زندگی میں کیا, آج یہ اخلاقیات کا درس دیتے ہیں, لیکن وہ جو جہازوں سے پوسٹر پھینکے گئے تھے وہ کون سی اخلاقیات تھی؟ چوٹی زری میں خطاب کرتے ہوئے جو کچھ انہوں نے جن الفاظ میں بے نظیر کو یاد کیا, مجھے وہ کہتے ہوئے بھی افسوس ہوتا ہے, اس لیے میں نہیں کہوں گا کہ کن الفاظ سے انہوں نے بے نظیر کو مخاطب کیا تھا. وہ بھی بے نظیر بھٹو نہیں بھولی ہوں گی اور نہ ہی وہ بھولے ہیں آصف علی زرداری. اور پھر اس کے علاوہ علی بابا 40 چور پیٹ پھاڑیں گے, الٹا لٹکائیں گے. تو یہ سیاسی حریف ہیں, مجبوراً حلیف بننا چاہتے تھے اور یہ کندھا استعمال کرنا چاہتے تھے پیپلز پارٹی کا, جو آصف علی زرداری نے. جنرل صاحب, آصف زرداری صاحب کی تو خواہش تھی کہ پی ڈی ایم کو اور مضبوط کیا جائے, لے کر چلا جائے, لیکن مطلب اب یہ تو پاسبل نہیں تھا, جس پہ تو اس پر پہلے بات ہو چکی ہے. استعفوں واز نیور این آپشن ریزائننگ فرام دا پارلیمنٹ, لیکن وہ پھر بھی چاہتے تو یہی تھے, پیپلز پارٹی بھی یہی چاہتی تھی کہ پی ڈی ایم کو زیادہ مضبوط کیا جائے, لیکن مؤثر طریقے سے کوئی موومنٹ چلائی جائے جس میں عوام کی آواز ہو. مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, غربت ہے, بہت سے ایشوز ہیں. دیکھیں ضمیر, قدر مشترک ان تمام پارٹیوں میں کیا تھی؟ وہ تھی کہ یہ سب کے سب کرپشن کے کیسز میں ملوث ہیں, انڈر ٹرائل ہیں, کوئی نیب میں, کوئی کورٹ میں, کوئی ڈیفرنٹ جے آئی ٹیز اور انسٹیٹیوشنز کے آگے زیر تفتیش ہیں. ان کے اوپر تحقیقات ہو رہی ہیں, اور صرف یہ ایک کامن فیکٹر تھا جو 11 جماعتوں کو اکٹھا کرتا تھا عمران خان کے خلاف. بالکل صحیح, بالکل صحیح. وہ مقصد کے حصول کے لیے تو وہ اکٹھے رہتے تھے, لیکن اس کی قیمت وہ صوبائی حکومت کی صورت میں نہیں دے سکتے تھے. جیسے امیر عباس نے کہا کہ وہ
सोने का अंडा देने वाली मुर्गी क्यों ज़िबा करेंगे? बिल्कुल। तो अमीर अब्बास इज वेरी राइट। अमीर अब्बास, ये चीजें हैं। अभी मुस्लिम लीग नून ने कह दिया कि जी सेनेटर जो हैं वो आजम तारड़ साहब उनके उम्मीदवार होंगे सेनेट में, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का। राजा परवेज अशरफ साहब ने आज कहा कि ऑपोजिशन लीडर सेनेट में उसका नाम जो है मुशावरत से अभी देंगे हम। तो ये भी एक डिवीजन तो आ गई। ये मामला तो आपको क्या लगता है कि ये इसी तरह चलेंगे या एक चीज मगर अगर आप इजाजत दें, जनरल साहब ने फरमाया ना कि ये मोहतरमा को क्या कुछ कहा करते थे। सबसे जो इन्होंने मोहतरमा को गद्दार कहा, इन्होंने कहा कि मोहतरमा की हुकूमत ने 93-96 वाली हुकूमत ने सिक्योरिटी रिस्क कहा, और बेनज़ीर साहबा को कहा करते थे, नौजवानों को तो नहीं पता होगा, मेड इन पेरिस, सही, मेड इन फ्रांस कहा करते थे ये बेनज़ीर साहबा को। आज ये उनके बगैर कहते हैं हम सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। देखें, इन दोनों ने जो आपकी मोरालिटी को सक्सेसिव जनरेशंस में तबाह बर्बाद किया है इस मुल्क के अंदर, इन्होंने जो गवर्नेंस के और स्टेट्समैनशिप के मॉरल स्टैंडर्ड्स को अल कैपून के लेवल पे लाके फेंका है। आज ये कहती है कौन बुला सकता है नवाज शरीफ को? ओ भाई, पाकिस्तान की अदालतें बुला रही हैं ऑलरेडी। किस अदालतें बुला रही हैं? ये किसी जिरगे ने नहीं बुलाया, ये किसी पटवारी ने नहीं कहा कि नवाज शरीफ पेश हो, ये पाकिस्तान की अदालतों ने कहा है कि ही इज एब्सकॉन्डर, मफरूर है, इश्तिहारी है, इश्तिहार छपे हैं, लानातों में ढोल बजाए गए थे। बमे दोनों साहबजादे समदी आला और चचा के का बेटा सुलेमान शहबाज, तो ऑल इन वन पैक ये सारे बाहर बैठे हुए थे, दामाद भी। तो इतनी शेमफुल स्टेटमेंट तो ये समझते हैं कि ये सारे 22 करोड़ लोग हैं, शुतुरमुर्ग हैं, इन्होंने सर धंसे हुए रेत में। नहीं मोहतरमा, नहीं, सारे शुतुरमुर्ग नहीं हैं कि आप सारों को समझे कि उल्लू के पट्टे हैं। आप कह के कौन बुला सकता है? ओ भाई, अदालतों ने बुलाया, पाकिस्तान की स्टेट है ये स्टेट है। और दूसरी स्टेटमेंट कि मियां नवाज शरीफ से डायरेक्ट कोई बात नहीं कर सकता, जिसने बात करनी है मेरे से करे। तो नवाज शरीफ से किसी को डायरेक्ट बात करने की जरूरत भी नहीं है। आप बीच में ब्रोकरेज वाला क्यों किरदार अदा करना चाहते हैं? नहीं, वो कहती हैं कि भाई मेरे आसिफ जरदारी साहब ने एक्चुअली डायरेक्ट मुखातिब हुए थे ना कल के पीडीएम में, तो वो शामिल थे ना। नवाज शरीफ वीडियो लिंक पे शामिल मौजूद थे ना, तो लेकिन इनको क्या प्रॉब्लम हुई? मुझे ये नहीं समझ आ रही ना कि मरियम साहिबा को क्या इशू हुआ कि वो बाद में आके प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दो स्पेसिफिक बात करती हैं जिनकी बात सिर्फ और सिर्फ आसिफ अली जरदारी साहब ने की। तो चूंकि नवाज शरीफ साहब को उन्होंने आईना दिखा दिया, उन्होंने कहा मियां साहब आप किस मुंह से आएंगे? किस मुंह से आएंगे? वहां बैठ के सेंट्रल लंदन में बैठ के, एवनफील्ड अपार्टमेंट्स में बैठ के, हाइड पार्क के सामने घूमते फिरते हुए इनकलाब बर्पा करना एक और बात है, जमीनी इकाई को फेस करना ये मुझसे पूछे आसिफ जरदारी से। तो वो नवाज शरीफ को ना सुनाते तो वो किसी चौथे माले को सुनाते। वो नहीं तो ये पीएमएलएन कहती है हमने बहुत जेलें काटी हैं, अकेला आसिफ अली जरदारी 14 साल। गौस अली शाह साहब से पूछे गौस अली शाह साहब को लाइन पे ले। जब नवाज शरीफ साहब अचानक एक रात पहले गौस अली शाह के साथ वहां पे कराची की जेल में मौजूद थे, अगले दिन गौस अली शाह कहते हैं सुबह उठे, मियां साहब ने साफ कपड़े पहने हुए, पता चला जहाज तैयार है, वहां से निकल गए। वो तो इनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी शायद उन्होंने भी कुछ इसी किस्म का सईद मेहदी साहब ने अपनी किताब में लिखा है। बिल्कुल नाज़रीन, जिनके दामाद अभी वो बिल्कुल वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। जनरल एजाज अवान साहब, आपसे जानना चाहूँगा कि ये एक सूरत हाल तो सामने आ गई, लेकिन आज हमारे पास इतलात ये हैं कि अब प्राइम मिनिस्टर ख़ास तौर पर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के बाद बहुत कोई एग्रेसिवली एडवेंचरस काम करना जा रहे हैं, जिसमें वो बिल्कुल सिस्टम चेंज करना चाह रहे हैं, गवर्नेंस बेहतर करना चाहते हैं, और शायद कहा भी ये भी जा रहा है कि शायद काबीना में भी रद्द बदल होगी। तो आपका क्या ख्याल है कि काफ़ी ज़्यादा टाइम नहीं गुजर गया, ये प्राइम मिनिस्टर को शायद ज़रा पहले सोच लेना चाहिए था? चलें, मैं यूं कहूँगा ज़मीर के देखें, अगर आज भी सोच आ गई है तो 2.5 साल हैं, देर आए दुरुस्त आए है। क्रिकेट की इस्तिलाह में कहते हैं ना, क्रिकेट की इस्तिलाह में कहते हैं कि जिसका एक कैच ड्रॉप हो जाए तो अच्छा बैट्समैन फिर सेंचुरी बनाता है, वो दोबारा चांस देता नहीं है। इनका कैच ड्रॉप हो गया है, नाउ ही मस्ट गो फॉर सेंचुरी। और मुझे जो आजकल इनकी बातें सुन के जो थोड़ा अफसोस हो रहा है वो ये है कि ये अब भी टेक्टिकल गेंस की बात कर रहे हैं, स्ट्रेटजिक विजन मुझे नज़र नहीं आ रही।
ٹیکٹیکل گینز یہ ہیں, سبسڈی دے دیں گے, اوپن بازار لگا لیں گے, آلو اور جو پیاز ہے اس کا ریٹ کم کر دیں گے. ان سے یہ 1970 سے لے کے آج تک میں نے بڑھی ہوئی قیمتیں واپس جاتی نہیں دیکھی. میرا ایکسپیرینس یہ ہے, ہی شوڈ گو فار اسٹریٹجک گینز. پرائم منسٹر آف پاکستان ہے, اس لیول کی بات کریں, انسٹیٹیوشنز کو ریفارم کریں, انسٹیٹیوشنز کو مضبوط کریں جس کے لیے 2/3 میجورٹی نہیں چاہیے. انسٹیٹیوشنل ریفارم اگر کریں گے, قانون سازی کریں گے, تو وہ ایک لیگیسی ہے جو یہ چھوڑ جائیں گے, اور شاید انہیں یاد کیا جائے یا دوبارہ لایا جائے, کیونکہ ان کا جو ایک ہی کریڈٹ ہے کہ یہ شخص کرپٹ نہیں ہے, اور یہ واحد پرائم منسٹر ہے پاکستان کی 72 سالہ تاریخ میں جس نے یہ کہا ہے کہ جب میں فوت ہو جاؤں تو میرے تمام تر ایسٹس شوکت خانم کو یا ڈونیشن میں دے دیں, مجھے قبر کے علاوہ اس ملک سے کچھ نہیں چاہیے. یہ ایک بہت بڑی ویژنری پوزیشن ہے, ایک بہت بڑی جنرل صاحب لیفٹ رائٹ پہ بیٹھے ہوئے لوگ کہاں سے, مطلب اگر کوئی ویژن رکھے بھی پرائم منسٹر تو کہاں سے امپلیمنٹ کروائے؟ لیفٹ رائٹ پہ کون لوگ ہیں؟ دیکھیں, میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں, میں اس شخص کا کوئی زیادہ فین نہیں ہوں, لیکن یوں کہوں گا کہ اگر ہمارے ملک میں ایک میٹریکولیٹ ایشیا کا سب سے بڑا ریئل اسٹیٹ ٹائکون بن سکتا ہے بائی ہائرنگ برینز. لیڈر کا کام یہ نہیں ہوتا کہ وہ سارا کام خود اٹھائے, سارا کام اپنے کندھوں پہ لے لے. He has to pick up the best people for the right job, right people for the right job. تو ملک میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, اپنا دل کھلا کریں اور بہتر لوگوں کو ہاتھوں میں اقتدار دیں جو لوگ ویژن رکھتے ہیں اس کو لے کے آگے چلنے کا. اگر وہ کام کریں تو آج بھی آئین سازی ہو سکتی ہے, قانون سازی ہو سکتی ہے, اور آگے ملک کو لے کے چلیں. کم از کم اسمبلی میں اس ویژن کو پیپر پہ ریڈیوس کر کے پیش تو کریں اور اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ امپلیمنٹیشن. بالکل کرپشن, ویری رائٹ, بالکل ویری رائٹ. یہ کہتے ہیں نا کہ کرپشن کی سزائے موت ہونی چاہیے. یہ قانون لے کے آئیں اور دیکھیں کون اس سے مخالفت کرتا ہے, کم از کم قوم کے سامنے انہیں ایکسپوز تو کریں. بالکل جی, وہ تو ہم سن رہے ہیں. چیئرمین نیب بھی روزانہ ایک سٹیٹمنٹ آئی ہوتی ہے کہ یہ بڑے مچھلیوں کے پاس اتنا پیسہ نہیں چھوڑیں گے, سزائیں دلوائیں گے. امیر عباس, دیکھیں, پرائم منسٹر صاحب کو ایک بات ذہن میں رکھنی پڑے گی کہ وہ ایک پارلیمانی جمہوری ملک کے وزیر اعظم ہیں. وہ محمد بن سلمان نہیں ہے کہ جو ایک کراؤن پرنس ہے, وہ 32 سال کی عمر میں ولی عہد بن گیا. اب اگر وہ 100 سال اس کی عمر ہے تو وہ 100 سال ولی عہد رہے گا, پھر بادشاہ بنے گا. وہ 5 سال کے لیے الیکٹ ہوئے, ان کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا, 2.5 سال گزر گئے. 2.5 سال ان کے پریکٹیکلی تو 2 سال ان کے پاس ہے, آخری 6 ماہ تو پھر مارا ماری کا ہوتا ہے. تو ان کو یہ ریئلائز پہلے دن سے کرنا چاہیے تھا کہ کام ان کو جلدی سے کرنا ہے. اچھا, اب جو جنرل صاحب نے بالکل جسے کہتے ہیں نا ڈرائیو دی نیل رائٹ, دبئی 1970 تک میکسیمم ایجوکیشن وہاں پرائمری کی تھی, مڈل سکول نہیں تھا وہاں پہ. قطر, کویت, عمان, سارا مڈل ایسٹ اٹھا کے دیکھ لیں. بدو, اونٹنیوں کے دودھ پینے والے بدو تھے یہ. ان کو تو آلتی پالتی مار کے بیٹھنا نہیں آتا تھا. انہوں نے برین خریدے دنیا سے, دنیا کی ملٹی نیشنل کمپنیز اٹھائیں, ان کو کہا پیسہ ہمارا, عقل تمہاری. آج انہوں نے اس کو ونڈر آف دی ورلڈ بنا دیا. ہیومن میریکل ہے دبئی آج. او بابا, پاکستان تو بہت بہتر تھا. آپ کوئی مت ماری, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ڈیڈ لاک. جنرل صاحب نے بات کی, امیر عباس, ویژن ہو, اسٹریٹجی ہو, سب کچھ ہو, امپلیمنٹ کس سے کروائیں گے؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ ہم بھی تو بحیثیت قوم ڈائجسٹ نہیں کر پاتے نا کہ یہ باہر سے آ گیا, امپورٹڈ مائنڈز آ گئے, تو پھر وہ کہتے ہیں کہ جی معین قریشی آ جاتا ہے, شوکت عزیز آ جاتا ہے, اور پھر وہ خود اپنے مفادات کے لیے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. دیکھیں, وہ جو لوگ آتے تھے وہ بیڈ انٹینٹ کے ساتھ لائے جاتے تھے. یعنی پرویز مشرف شوکت عزیز کو لائے, یہاں پہ جعلی الیکشن لڑوایا اٹک سے, یاد ہے؟ بالکل, مجھے دھاندلی کروا کے جتوایا شوکت. یہ کام نہیں کریں نا آپ اس راستے. آپ کو یو ڈو ناٹ ہیو ٹو ری انوینٹ دی ویل. ہر دنیا کا ہر کام ہو چکا ہوا ہے. گورننس, جوڈیشل ریفارمز, الیکٹرل ریفارمز, پارلیمانی ریفارم, ہر ریفارم دنیا میں. میسو چینج ان سسٹم آف گورننس. 9-10 لوگوں کی کابینہ کی کیٹ بنا دیتے ہیں, کاپی پیسٹ کر دیں. آپ کی مت آپ کو نہیں سمجھ آ رہی کہ میں نے کیا کرنا ہے, تو باہر سے لا کے چھاپ دیں یہاں پہ. اچھا, اب لوگ ان کے ساتھ کیا,
فیصل واڈا صاحب آپ دیکھیں ایک جنرل صاحب فارن آفس کی ریفارمز کون کر رہا ہے؟ ایگزیکٹلی فیصل واڈا صاحب کو آپ دیکھیں، یعنی ہم جس عمران خان کو ہم سنتے آئے 24 25 26 آپ دیکھیں نا، وہ فیصل واڈا کو قومی اسمبلی سے لا کے سینٹ میں یقیناً وہی بات ہے کہ اب ہمیں نہ پارلیمنٹ میں اس طرح کے چہرے نظر آتے ہیں، نہ برینز نظر آتے ہیں میں، اور توقع یہ ہے، امید ہے کہ اللہ کرے اس دفعہ کچھ بہتری ہو۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔